صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اگر تم نہ سنو گے تو میری کون سنے گا, اگر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا. سن لو خدا کے واسطے اپنے گدا کی عرض, سن لو خدا کے واسطے اپنے گدا کی عرض, یہ عرض ہے حضور, یہ عرض ہے حضور, بڑے بے اپنے گدا کی عرض, سن لو خدا کے واسطے اپنے گدا کی عرض. ان کے گدا کے در پہ یوں بادشاہ کی عرض, جیسے ہو بادشاہ کے در پر گدا کی عرض, جیسے ہو بادشاہ کے, جیسے ہو بادشاہ کے در پر گدا کی عرض, سن لو خدا کے واسطے اپنے گدا کی عرض, سن لو خدا کے واسطے اپنے گدا کی عرض. اور عاجز نوازیوں پہ کرم کے سنتے ہیں ہر بے نوا کی عرض, وہ دل لگا کے سنتے ہیں, وہ دل لگا کے سنتے ہیں ہر بے نوا کی عرض, فریاد امتی جو کرے حال زار میں ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو, کیونکہ عاجز نوازیوں پہ کرم ہے تو لاہو, سنتے ہیں ہر بے نوا کی عرض, ہو دل لگا کے سنتے ہیں بے نوا کی عرض, اللہ سن لیں گے فریاد تو پہنچے گے
ایسا بھی تو ہو کوئی جو آہ کرے دل سے عاجز نوازیوں پہ کرم ہے تو لام طلب سے سوا چاہیے آپ جیسے ہیں ویسے ہی عطا چاہیے کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے آپ کو علم ہے ہم کو کیا چاہیے خود جانتے ہیں آپ میرے موتا کی عرض
بھریں گے تو دولت فضل خدا سے